अस्सलाम वालेकुम। सबलिमिनल स्टेट ऑफ माइंड। सबलिमिनल स्टेट ऑफ माइंड का मतलब है सोच से नीचे का मकाम। सब एक प्रीफिक्स है जिसका मतलब है अंडर, बिलो और लिमिनल थ्रेशोल्ड, यानी कि आपका जो सोच है उससे नीचे का मकाम। इस पर चीज़ें कैसे वर्कआउट करती हैं, आज के क्लिप में इस पर बात करूंगा। कुछ दिन पहले मैंने बात की थी कॉग्निटिव थ्रेशोल्ड यानी कि सोच की हद। अब सोच की हद के अंदर जो चीज़ आ गई उसको तो आप सेंस कर सकते हैं। उन चीज़ों का क्या बनेगा जो कि आपके ऊपर असरअंदाज भी हो रही हैं लेकिन आप उनको जज नहीं कर पाते क्योंकि अवेयरनेस का लिमिटेड होना। तो इसमें आज जो है सब लिमिनल स्टेट पे बात होगी कि चीज़ें सोच से नीचे जब अवेयरनेस नहीं होती और जो इन चीज़ों को एज अ टेक्निक यूज़ करके आपके बिहेवियर को, आपके रवैये को मैनिपुलेट करते हैं, उसे असरअंदाज करते हैं, वो कैसे किया जाता है। तो इसमें सबसे पहले तो ये है कि देखा जाएगा कि इसकी हमारे दीन में इम्प्लीकेशंस क्या हैं और इसका माशरे में इस्तेमाल कैसा किया जा रहा है। अब अगर आप इसको दीन इस्लाम में अगर देखें तो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है, मफ़हूम है कि जो रिया है ये ऐसा शिर्क है कि आपके अंदर ऐसे दाखिल होता है जैसे काली चूंटी काले पत्थर पर चल रही हो और काली रात में आपको उसकी चलने का, उस चूंटी के वजूद का एहसास ना हो। ऐसे ही ये रिया रिया क्या होती है कि इंसान का इसलिए अमल करना कि लोग मुझे अच्छा समझें। ये इस तरह पोशीदा तरीके से आपके अंदर दाखिल हो जाती है और आपको पता भी नहीं चलता। तो इस मैसेज में एक चीज़ है कि सबलिमिनल स्टेट ऑफ माइंड का एविडेंस मौजूद है इसके अंदर। उसके बाद आ जाते हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम है कि मौसीकी आपके अंदर निफाक को इससे भी कई गुना ज़्यादा तेज़ी से पैदा करती है। इतना तेज़ी से पानी जब घास को मिल रहा हो तो घास इतनी तेज़ी से नहीं उगती। यानी कि ये पोशीदा तरीके से पोशीदा तौर पर आपके जहन में दाखिल होता है। ख़ास तौर पे जब आप मौसीकी सुन रहे होते हैं तो निफाक इनफैक्ट इसको आप अगर देखें तो ये है हिपोक्रेसी कि इसके साइंस क्या हैं कि जब भी बात करेगा तो गाली देगा, उसके पास अमानत रखी जाएगी तो ख़यानत करेगा। और दो ट्रेट्स और हैं जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस के अंदर मौजूद हैं। इसमें अब आप देखें कि अगर आप अपने माशरे में देखें तो लोग लूज टेम्पर्ड हैं, मतलब कि गलती भी की होती है फिर मानते भी नहीं और जस्टिफिकेशन भी दे देते हैं और छोटी छोटी बात पर हमें गुस्सा आ जाता है। इसकी दलील आप ये ले लें क्योंकि हर वक्त हमारी गाड़ियों में म्यूज़िक है, हमारे मोबाइल में म्यूज़िक है, हमारे घर में म्यूज़िक है और किसी ना किसी तरीके से हम या तो ऐसी जगह पर शॉपिंग कर रहे होते हैं जहाँ पर पीछे म्यूज़िक चल रहा है, जिसको मार्केटिंग की लैंग्वेज में ब्रांड मंत्रा कहते हैं कि ख़ास किस्म का म्यूज़िक ख़ास किस्म की फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिज़ाइन किया जाता है ताकि आप कहीं पे भी जाएँ तो आपको उस ब्रांड का जो इमेज है या वो आपके ज़हन में आ जाए। तो आप देख लें कि ये सारे का सारा क्या है, सबलिमिनल स्टेट ऑफ माइंड है कि आपको सोच से नीचे चीज़ें आपके ऊपर असरअंदाज हो रही हैं लेकिन आपके बिहेवियर में रिफ्लेक्ट हो रही हैं। आप जब ऐसा कर गुजरते हैं तो आपको नदामत भी होती है कि यार मैंने ऐसा क्यों किया, मेरा सोशल इमेज ख़राब हो गया या मेरा एक रिलेशनशिप ख़राब हो गया। तो ये दीन के अंदर इनकी इम्प्लीकेशंस हैं। अब आ जाएं कि आपको मार्केटर्स जो हैं वो कैसे मैनिपुलेट करते हैं ऐसी स्टेट पे रहकर। तो इसमें मैं आपके साथ कुछ इमेजेस शेयर करूंगा जिसको आप देखते जाएं। सबसे पहले तो मैं एक बुक का इमेज आपको दिखाना चाहूँगा। आप उस बुक का जो टाइटल है वो पढ़ेंगे तो उसमें ब्लैक कलर के अल्फाज लिखे हुए हैं जो कि सबलिमिनल के बारे में लिखी गई थी। लेकिन अगर आप पहली नज़र में वो लफ्ज़ ही सिर्फ देख रहे हैं जो कि ब्लैक कलर के लिखे हुए हैं तो समझ लीजिएगा कि आपको अभी अवेयरनेस गेन करने की ज़रूरत है क्योंकि उन काले लफ्ज़ों के पीछे आप देखें तो आपको मध्यम वाइट कलर के अल्फाज नज़र आ रहे हैं जिसके ऊपर लिखा होगा कि यू नीड दिस बुक। उसका ये मैसेज है। उसके बाद अगर आप आ जाएं
تو باسکن رابنس ایک آئس کریم کا برانڈ ہے جس میں اگر آپ لوگوں کو دیکھیں گے تو بظاہر آپ کو لگے گا کہ بی آر لکھا ہوا ہے، لیکن آپ اگر غور کریں گے تو بی کو توڑ کر اور آر کو توڑ کر لکھا گیا، اور اس کا جو سینٹر ہے اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو 31 کا ورڈ لکھا ہوگا۔ یہ جو 31 ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مہینے کے 31 دن 31 نئے فلیور ہیں آپ کے لیے ہمارے پاس۔ تو یہ لوگو جو ہے یہ آپ کو ایک سب لیمنل میسج دے رہا ہے کہ آئس کریم میں بہت زیادہ وائڈ ورائٹی ہے۔ 31 کا جو لفظ ہے یہ آپ کے لیے۔ اس کے بعد اگر آپ آ جائیں تو فیڈیکس، فیڈیکس ایک کوریئر سروس ہے جو کہ بہت بڑے لیول پر امبیسیز کے ساتھ لنکڈ ہوتی ہے، اور جو ڈاکومنٹس آپ اپلائی کرتے ہیں امیگریشن کے لیے ان کو سارٹ آؤٹ کرنا اور اس کو پروسیس کرنا۔ تو فیڈیکس کے لفظ میں اگر آپ دیکھیں اسکرین کے اوپر تو آپ کو ایک ایرو نظر آ رہا ہے، یہ ایرو سبلمنل میسج ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسپیڈی اینڈ ایکوریٹ ڈلیوری۔ اور اس کے بعد آ جائیں تو آپ کے پاس آ جاتی ہے امیزون۔ امیزون میں اگر آپ دیکھیں تو اس کے لوگوں میں اے ٹو زی، اے اور زیڈ کے نیچے ایک ایرو لگایا ہوا ہے۔ وہ ایرو کیا ریپرزینٹ کر رہا ہے کہ ہمارے پاس اے ٹو زی ساری ورائٹی ہے آپ کے پاس، یعنی کہ ڈائیورس مینیو آف آپشنز فار یو، کہ ہمارے پاس بہت زیادہ تعداد موجود ہے آپ کو سرو کرنے کے لیے۔ یہ 2 سے 3 میسیجز تھے۔ اس کے بعد اگر آپ آ جائیں تو کارٹونز میں، اب اگر کارٹونز میں آپ جائیں تو بظاہر ماؤں کو یہ لگتا ہے کہ یہ کارٹون بچہ صرف کارٹون دیکھ رہا ہے۔ میں ابھی اسکرین پر اڈلٹری ایشوز کی وجہ سے ڈسپلے نہیں کر سکتا۔ بہت سارے کارٹونز ایسے ہیں جس میں فرنٹ پہ تو کارٹون کریکٹر ہے لیکن پیچھے دیوار کے اوپر ایک برہنہ عورت کی تصویر لگی ہوئی ہے۔ اب جب آپ کسی بھی چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کی جو آنکھیں ہیں وہ ایک خاص چیز پر فوکس کر رہی تھیں جو کہ آپ کی اس وقت کی ایک ڈیزائر ہوتی ہے، لیکن پیریفیرلز بڑے ہونے کی وجہ سے دیکھیں جیسے ابھی میں دیکھ رہا ہوں تو میں ایک خاص چیز کی طرف تو دیکھ رہا ہوں لیکن میرے پیریفیرلز مجھے بتا رہے ہیں کہ آپ کے ارد گرد کچھ پڑا ہوا ہے۔ ایسے ہی آپ کا جو پیریفیرلز کا جو اسپین ہوتا ہے، جو ایریا دیکھنے کا ہوتا ہے، اس میں جتنی چیزیں آ رہی ہیں وہ ساری کی ساری آپ کے مائنڈ میں جا رہی ہیں، اور جو تو آپ کے جس چیز کو آپ پریفریبلی دیکھ رہے ہیں وہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، لیکن جو ارد گرد کا انوائرمنٹ ہے وہ بھی اثر انداز ہو رہا ہے آپ کی سوچ کے اوپر، کیونکہ انسان کا جو سب کانشیس مائنڈ ہے اس کی مثال ایسے ہے جو کہ لاشعور ہوتا ہے، کہ انسان کہتا ہے کہ میرے لاشعوری طور پر میرا یہ عمل ہو گیا، کہ لاشعور جو ہے نا آپ کا سب کانشیس وہ کیا کرتا ہے، ایک گنے کی مشین کی مانند آپ اس کو سمجھ لیں کہ گنے کی جو مشین ہے اس کو اس چیز کی سینس نہیں ہے کہ میرے اندر گنا آ گیا یا انگلی آ گئی، جو بھی آئے گا اس نے اس کا رس نکال دینا ہے۔ اسی طرح سے آپ کا جو سب کانشیس ہے وہ نہیں کو پروسیس نہیں کرتا، جو بھی پیریفیرل سے ڈیٹا ٹکرا کے اندر جا رہا ہے وہ اس کو لے گا اور اس کو اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اسے پروسیس کرے گا اور ریفلیکٹ کر دے گا، اور آپ کو ایک دم سے لگے گا کہ یار میں تو لا اختیار بے اختیار ہو کر میں نے یہ کام کیا، میں تو یہ ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ سب کیا ہے کہ آپ بہت سارے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ جی ہم جب ڈائیورس دے دی اپنی بیوی کو تو غصے میں دے دی، تو ڈائیورس تو انسان غصے میں ہی دیا کرتا ہے۔ یہ غصے میں آنے تک کا سفر یہ سارے کے سارے کچھ چیزیں کانشیس لیول پر ہوتی ہیں، کچھ انکانشیسلی سب لیمنل اسٹیٹ آف مائنڈ کے اوپر جا کر ہوتی ہیں۔ یعنی کہ دیکھا جائے تو اگر انسان کی اپنے ساتھ ایک سیلف ٹاک ہے کہ میں جس کے ساتھ یہ کر دوں گا، میں اس کے ساتھ یہ کر دوں گا، اس سے میری بات نہیں مانی یہ کر دوں گا، اور جو سیلف ٹاک ہے نا آپ کی وہ سلیکشن آف جو ورڈ ہے وہ آپ بار بار کر رہے ہیں تو ایک دم سے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، تو وہ آپ اس کو کر دیں گے، کیونکہ سیلف ٹاک جو بندہ کر رہا ہوتا ہے اس کو بہت حد تک نہیں پتا ہوتا کہ وہ خود کلامی کر رہا ہے۔ کہ اس جگہ پہ آپ بہت سارے لوگوں کو ایسا دیکھیں گے کہ وہ مارکیٹ میں کھڑے ہیں، مسجد میں کھڑے ہیں، گاڑی میں بیٹھے ہیں تو ان کا سر ہل رہا ہوگا اور زبان ہل رہی ہوگی اور ہاتھ ہل رہے ہوں گے، لیکن ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اٹ از اے سبلیمنل اسٹیٹ آف مائنڈ۔ تو یہ ریفلیکٹ کرتی ہیں آپ کے بیہیویئر کے بیچ میں۔ تو آج کی کلپ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا یہی مقصد تھا کہ یہ چیزیں آپ کے اس میں آ جائیں، اویئرنیس میں آ جائیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور جتنا ہو سکے اس کانٹینٹ کو شیئر کریں، کہ مقصد اس کا یہی ہے کہ جتنا کسی کا بھلا ہو سکے
جتنا ہم اپنے لیے سب سے پہلے آسانی پیدا کر لیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔